إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت
يا رسول الله يوم يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا قلت يا رسول الله الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض قال يا عائشة الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض رواه مسلم. معزز حاضرين دینی و ملی بھائیوں, تمام قسم کی تعریفات و توصیفات خود اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے جو تنہ تنہا اس پوری کائنات کا خالق مالک مربی اور پالنہار ہے, جس نے ہمیں اس دنیا کے اندر پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد یوں ہی بیکار نہیں چھوڑا بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام کا ایک سلسلہ جاری کیا جس کی آخری کڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور یہی نہیں, اللہ رب العالمین کا سب سے بڑا احسان و کرم یہ ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا اور مسلمان بنانے کے بعد ایسی جماعت اور ایسی گروہ میں شامل کیا کہ جس کی پیشین گوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرمائی تھی کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرہم من خذلہم ولا خالفہم الی یوم القیامہ, کہ میری امت کی ایک جماعت, میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا, کسی کی مخالفت اس کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی, یہاں تک کہ اللہ رب العالمین قیامت قائم کر دے. یہ اللہ رب العالمین کا سب سے بڑا احسان و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اسی جماعت کے اندر شامل کیا. بعدہ انگنت درود و سلام نازل ہو اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے تمام انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیم پر, خصوصاً نبی آخر الزمان احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, وہ ذات مقدسہ مطہرہ مبارکہ جنہیں اللہ رب العزت نے اس کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا اور جنہوں نے اس دنیا کے اندر رہ کر چند سالہ زندگی گزار کر دین کی تبلیغ فرمائی اور ہم تک ہمارا دین پہنچایا. محترم بھائیوں, خطبہ مسرورہ کے بعد قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کی, دو آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی اور صحیح مسلم کی ایک روایت میں نے آپ کے سامنے پڑھی. اسی آیت کریمہ اور اس حدیث کے پیش نظر آج کے اس خطبے میں چند منٹ میں آپ کے سامنے کچھ باتیں پیش کرنے کی کوشش کروں گا, وہ ہے فکر آخرت. میرے بھائیوں, یہ عنوان 3 مراحل سے گزرتا ہے, فکر اور تیاری اور نتیجہ. یعنی ایک شخص جب کسی چیز کی فکر نہیں کرے گا تو پھر اس کی تیاری کیسے ہوگی؟ اگر کوئی شخص کسی چیز کی تیاری کرنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ اس کی تیاری کرنے سے پہلے وہ فکر کرے. جب وہ فکر کرے گا تو تیاری ہوگی, اور جب تیاری کرے گا تو نتیجہ اس کا اچھا ہوگا. اس کی مثال آپ یوں سمجھیں کہ جیسے ایک باپ غربت میں اپنے بیٹے کی پڑھائی کے خاطر وہ مشقتیں برداشت کرتے ہوئے چلچلاتی دھوپ کے اندر وہ کماتا ہے اور پیسہ جمع کرتا ہے, اور پیسہ جمع کرنے کے بعد وہ اپنے لڑکے کو کسی یونیورسٹی اور کسی اسکول میں داخل کرتا ہے یہ سوچ کر کے کہ اس کا بیٹا پڑھ لکھ کر کے کچھ بن جائے گا. لیکن وہ باپ جس نے مشقتیں برداشت کر کے اپنے بیٹے کے خاطر پیسہ جمع کر کے اس کی فیس ادا کیا, لیکن جب امتحان کا وقت قریب آ گیا
تو وہ باپ یہ دیکھ رہا ہے کہ اس کا بیٹا بجائے اس کے کہ وہ امتحان کی تیاری کرے وہ کھیل کود میں مصروف ہے, کرکٹ کھیل رہا ہے, اور اسی طریقے سے گروپ بندی کر کے تمام لڑکوں کے ساتھ بیٹھ کر کے گپ شپ کر رہا ہے. تو وہ باپ جس نے مشقتیں برداشت کر کے اور اسی طریقے سے اپنے خون پسینے کو بہا کر کے پیسہ جمع کر کے جس نے اس کے لیے تیاری کی ہے, وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ امتحان کا وقت قریب ہے اور وہ بچہ پڑھ نہیں رہا ہے, تو وہ باپ بڑے ہی شفقت سے, بڑے ہی درد سے اپنے بیٹے سے کہتا ہے, اے میرے بیٹے امتحان کا وقت بالکل قریب آ چکا ہے, کچھ پڑھ لے, کچھ یاد کر لے, کچھ دیکھ لے, تاکہ جب امتحان میں تو بیٹھ تو تیری یاد کی ہوئی چیزیں, تیری پڑھی ہوئی چیزیں وہ کام آ جائے اور تو امتحان میں پاس ہو جا اور کامیاب ہو جا. بل اس سے کہیں زیادہ جس طرح سے باپ اپنے بیٹے سے محبت کرتا ہے, اس سے کہیں زیادہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے. اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے کہ اس کا بندہ بجائے اس کے کہ اس کی عبادت کرے, لیکن وہ عبادت نہ کرتے ہوئے کھیل کود کے اندر اور اسی طریقے سے دنیا پرستی کے اندر مشغول ہے, تو اسی درد بھرے انداز سے اللہ رب العالمین بھی اپنے بندوں کو دعوت ذکر دے رہا ہے. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو دعوت ذکر دیتے ہوئے فرما رہا ہے کہ یقیناً قیامت کا وقت, حساب و کتاب کا وقت بالکل قریب آ چکا ہے, لیکن معاملہ تو یہ ہے کہ وہم فی غفلت معرضون, کہ اس کے بندے خواب نیند کی غفلت کے اندر سو رہے ہیں. انہیں ذرہ برابر اس بات کی فکر نہیں ہے کہ قیامت آنے والی ہے اور اسی طریقے سے ہمیں سوال و جواب کی تیاری کرنا ہے, اللہ رب العالمین کے روبرو ہمیں حساب دینا ہے, اس کی فکر نہیں ہے. تو اسی طرح سے اللہ رب العالمین بھی اپنے بندوں کو دعوت ذکر دے رہا ہے. میرے بھائیوں, آئیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی زندگی کا جائزہ لیں کہ ان کا کیا معاملہ تھا آخرت کی تیاری کے سلسلے میں. میرے بھائیوں, اگر ہم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی زندگی کو دیکھیں اور پھر اپنی زندگی کو دیکھیں, دونوں لوگوں کا محاسبہ کریں اور اسی طرح سے جائزہ لیں, تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کا معاملہ تو ایسے ہے کہ قرآن مجید ان کے ایمان کی گواہی دے رہا ہے. آپ قرآن مجید کو پڑھیں, اللہ رب العالمین نے ایک جگہ یوں ارشاد فرمایا کہ والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوان واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا, کہ مہاجرین اور انصار میں سے, مہاجرین میں سے وہ صحابہ کرام جو اسلام میں سبقت کرنے والے لوگ ہیں, جو اسلام پہلے قبول کرنے والے صحابہ, اور اسی طریقے سے وہ صحابہ کرام جو بعد میں اسلام قبول کیے, اور اسی طرح سے ان کے پیچھے چلنے والے بھی جتنے لوگ ہیں, والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوان, اللہ رب العالمین نے, اللہ رب العالمین ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے. اور پھر آگے یوں بیان فرمایا کہ وَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتِ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا, اور جن سے اللہ راضی ہوا, جو اللہ سے راضی ہوئے, اللہ رب العالمین نے ان کے لیے ایسی جنت تیار کر رکھا ہے جن کے نیچے نہریں جاری ہوگی. اور یہی نہیں بلکہ اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کی تعریف کرتے ہوئے ایک مقام پر یوں بیان فرمایا کہ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود, کہ صحابہ کرام کا معاملہ تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس تعلق سے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا کہ اے لوگوں سن لو, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسول ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی ہیں ان کا معاملہ تو یہ ہے کہ وہ کافروں پر سخت ہے اور اسی طریقے سے اپنے آپس میں رحم دل ہیں.
آپ صحابہ کرام کو دیکھیں گے تو ان کی پہچان جو ہے آپ انہیں پہچانیں گے کیسے؟ ان کی پہچان تو یہ ہے کہ وہ اس قدر اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کرتے ہیں کہ وہ سجدے کی نشان ان کی پیشانیوں کے اندر ہے, اور ان کی نشان اور اسی طریقے سے ان کی تعریفیں اللہ رب العالمین نے تورات اور انجیل کے اندر بھی ذکر کر دیا ہے. میرے بھائیو, یہ صحابہ کرام کی فضیلت ہے. اور یہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا, کہا اے لوگو لا تسبوا اصحابی, کہ تم میرے صحابہ کو برا بلا مت کہو, میرے صحابہ کو گالی مت دو. اور یہ بات یاد رکھو کہ فوالذی نفسی بیدہ لو ان احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیبه. اے لوگو, یہ بات سن لو کہ اگر تم احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرو گے, اور میرے صحابہ اگر ایک مد سونا بھی اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرے اور تم احد پہاڑ سونا خرچ کرو, تو بھی تم ان کے مقام مرتبے کو نہیں پا سکتے. یہ ہے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کی فضیلت اور ان کا مقام و مرتبہ. لیکن اس کے باوجود, اتنی ساری فضیلتوں کے باوجود, صحابہ کرام میں سے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں ذلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ. یہ ساری فضیلتیں آپ اپنی ذہن میں رکھیں اور اس کے بعد سوچیں. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے کو دیکھا اور ان کی حالت و کیفیت کو دیکھتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا, کہا یا معاذ, اے معاذ, تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تمہارے چہرے کی وہ کیفیت اور تمہارے کپڑے اور تمہارے پرا گندا حالت, یہ تم نے کیا بنا رکھا ہے؟ آخر کیا وجہ ہے؟ میں تمہیں بہت پریشان حال دیکھ رہا ہوں. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ کس غم کے اندر مبتلا ہو؟ کون سی پریشانی میں تم ہو؟ ذرا مجھے تو بھی بتلاؤ. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے تو بس صرف ایک ہی غم کھائے جا رہا ہے. میں پریشان ہوں صرف اس وجہ سے کہ میں یہ بار بار سوچ رہا ہوں, بار بار اس بات کی فکر کر رہا ہوں, اور بار بار میرے دماغ و دل و دماغ کے اندر یہ بات آ رہی ہے, اسی وجہ سے میں بہت زیادہ پریشان ہوں. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے کوئی ایسا عمل بتلا دیجئے کہ میں وہ عمل کروں اور اس عمل کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین مجھے جنت کے اندر داخل کر دے. یہ پریشانی اور اسی طریقے سے اس فکر کے اندر میں پریشان ہوں, یعنی بہت زیادہ غم کے اندر مبتلا ہوں, اور حالات ایسے ہیں کہ ان کے چہرے سے ایسا لگ رہا ہے کہ نورانیت ختم ہو چکی ہے, بال پرا گندا حالت ہے. کیوں؟ دنیا کی فکر انہیں نہیں ہے بلکہ آخرت کی فکر انہیں ہے, اور بار بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح سوال کر رہے ہیں. یہی نہیں میرے بھائیوں, سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم سب نے پڑھا ہوگا اور اسی طریقے سے سنا بھی ہوگا کہ ان کا معاملہ تو یہ تھا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جنازے کی نماز پڑھائی, جب ان کی وفات ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی لمبی دعائیں کی کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین پریشان ہو گئے. اور صحابہ کرام میں سے بعض لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا وجہ تھی کہ آپ نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کی نماز کے بعد, ان کے تدفین کے بعد اتنی لمبی دعائیں کی؟ جبکہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت, ان کا مقام و مرتبہ تو آپ نے یوں بیان کیا کہ جب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوتی ہے, جب ان کی روح قبض ہوئی, تحرک لہ العرش, تو اللہ رب العالمین کا عرش جنبش میں آ گیا, حرکت میں آ گیا. اور جب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو نکالا گیا اور وہ فرشتہ روح نکالنے والا جب آسمان کی طرف لے جانے لگا, فتحت لہ ابواب السماء, تو اللہ رب العالمین نے آسمان کے سارے دروازے کھول دیے. میرے بھائیو,
ساتوں آج جتنے دروازے تھے اسے کھولنے کی ضرورت کیا تھی؟ روح تو ایک ہی دروازے سے گئی ہوگی. لیکن آپ یوں سمجھے کہ جس طرح سے ہمارے آپس میں کوئی شخص بہت ہی محترم شخص ہوتا ہے جس کی لوگ بہت زیادہ عزت کرتے ہیں اور بہت زیادہ وہ قریبی ہوتا ہے, جب دروازے پر آ کر دستک دیتا ہے اور گھر والے یہ سمجھ جاتے ہیں کہ وہ بہت ہی قریبی شخص ہے تو اس سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کو دستک دینے کی کیا ضرورت ہے, آپ تو ہمارے اتنے قریب ہیں کہ آپ کے گھر کے سارے دروازے ہمارے لیے کھلے ہیں. میرے بھائیوں, تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت اور مقام و مرتبہ اسے ہی تھا, اتنا بڑا کہ جب ان کے روح کو لے جانے لگا فتحت لہ ابواب السماء تو اللہ رب العالمین نے آسمان کے سارے دروازے کھول دیے. اور یہی نہیں بلکہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جنازہ پڑھائی تو روایت کے اندر آتا ہے کہ شہید لہ سبعون الف من الملائکہ, کہ اللہ رب العالمین کی جانب سے 70,000 فرشتوں کا نزول ہوا جو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کے اندر شہید تھے. میرے بھائیو, آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ہر وہ شخص جس کی وفات ہو اور اس کی وفات کے بعد اس کی نماز جنازہ کے اندر ایک روایت کے اندر 40 آدمی, دوسری روایت کے اندر 70 آدمی اور تیسری روایت کے اندر 100 آدمی اگر وہ اخلاص سے اس بندے کے لیے اللہ رب العالمین سے دعائے مغفرت کرتے رہے اور اسی طریقے سے وہ اہل توحید میں سے ہو تو اللہ رب العالمین ان کی دعا کو کی لاج رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین ایسے سب کو بخش دیتا ہے. تو میرے بھائیو, آپ غور کریں, سوچیں کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب جنازہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی تو ان کی جنازہ میں 70,000 فرشتوں کا نزول ہوا, وہ شریک ہوئے. اور اس یہی نہیں بلکہ جب انہیں کفن پہنا دیا گیا اور یہ ہوا کہ اب انہیں قبرستان لے جایا جائے تو ان کے بارے میں روایت کے اندر آتا ہے کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کافی لہیم و شہیم تھے, یعنی بہت ہی موٹے اور تندرست تھے. ان کے جسم کو کوئی بھی شخص اس وقت دیکھتا تھا تو آج کے دور میں جسے پہلوان کہا جاتا ہے بالکل ایسے ہی ہوتے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے جب ان کی جنازے کو اٹھانا چاہا تو ان لوگوں نے تیاری کی, یعنی اپنے آپ کو تیار کیا. جسے آپ یوں سمجھے کہ اگر ایک آدمی ایک گلاس پانی اٹھائے تو اتنی تیاری نہیں کرتا, اٹھا لیتا ہے, لیکن اگر اسے 200 کلو کی بوری اٹھانا ہوا ہو تو وہ اپنے آپ کو تیار کر کے پھر اٹھاتا ہے. تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے اپنے آپ کو تیار کیا کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کافی موٹے اور تندرست ہیں, اسی حساب سے ان کو اٹھایا جائے. لیکن جب انہوں نے ان کے سعد بن معاذ کے چارپائی کو جب اٹھایا تو انہیں بہت ہلکا محسوس ہوا, تو انہوں نے تعجب کا اظہار کیا کہ یہ اتنے موٹے اور تندرست ہیں لیکن ہم ان کو اٹھائے ہوئے تو ایسا لگ ہی نہیں رہا ہے کہ ہم نے کسی کو اٹھایا ہوا ہے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تذکرہ کیا گیا تو انہوں نے کہا ان لکم حملۃ غیرکم, بظاہر تو تم نے انہیں اٹھا رکھا تھا لیکن حقیقت میں فرشتوں نے انہیں کندھا دیا. میرے بھائیو, تو جب اتنی ساری فضیلت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا تو صحابہ کرام کو یہ تعجب ہوا کہ جب ایک صحابی کی اتنی بڑی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں, خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن معاذ کی نماز جنازہ پڑھا رہے ہیں, فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے, فرشتے کندھا دے رہے ہیں, تو کیا ضرورت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی لمبی دعائیں کرنے کی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, کہا کہ معاملہ یہ تھا کہ جب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی قبر میں اتارا گیا اور اسی طریقے سے جب قبر کو برابر کر دیا گیا تو قبر نے انہیں اس قدر دبوچا حتی سار کشار, کہ ان کے جسم کا معاملہ تو ایسے ہو گیا تھا جس طریقے سے ایک آدمی کا بال ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ میں وہیں قبر کے پاس کھڑا تھا, اللہ رب العالمین سے دعائیں کرنا شروع کیا اور میں دعائیں کرتا رہا حتی خرج عنہ, یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے ان کی قبر کو مشاہدہ کر دیا. میرے بھائیوں,
اب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا اس کو آپ نے سنا, صحابہ کرام نے بھی اس وقت سنا, لیکن آخر کیا وجہ تھی کہ قبر میں انہیں بھی نہیں بخشا, اس نے دبوچ دیا. میرے بھائیو, ہوتا یہ ہے کہ ایک آدمی کتنا ہی بڑا نیک ہو لیکن اپنی زندگی کے اندر ممکن ہے کہ کچھ ایسی غلطیاں کچھ ایسی خطائیں وہ کر جائے جسے اس کا بھی اسے احساس نہ ہو, لیکن وہ اللہ رب العالمین کو ہی پتا رہتا ہے. میرے بھائیو, تو اللہ رب العالمین نے اپنے پیغمبر کے ذریعے سے اس بات کو پہنچایا اور لوگوں تک بتایا کہ اے لوگوں, سن لو کہ تم اپنی نمازوں پر اور ہی طریقے سے تم اپنے روزوں پر اور جو تم صدقہ و خیرات کرتے ہو, تم زکاتیں دیتے ہو, تو تم اپنے ان عمل پر مت اترانا. تم اس خوش فہمی میں مت رہنا کہ میں نماز تو پڑھتا ہوں اور اسی طریقے سے روزے بھی رکھتا ہوں اور بھی جو عبادتیں کرتا ہوں, تو ان عبادتوں کو کرنے کے بعد بھی تمہیں آخرت کی فکر ہونی چاہیے اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین سے تم دعائیں کرتے رہنا کہ اور کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری زندگی کے اندر تم کچھ معمولی خطائیں کر گئے اور اس کی وجہ سے تمہیں سزا مل گئی. میرے بھائیوں, تو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر آدمی کو چاہیے کہ وہ عبادتیں کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیشہ اللہ رب العالمین سے دعائیں کرتا رہے, ہمیشہ اللہ رب العالمین سے مغفرت کی دعا کرے اور اسی طریقے سے اپنی عبادتوں پر وہ گھمنڈ اور تکبر نہ کرے اور نہ ہی خوش فہمی کے اندر مبتلا ہو کہ میں تو پانچوں وقت کی نماز پڑھتا ہوں, میں روزے بھی رکھتا ہوں, تو اللہ رب العالمین ہمارے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دے گا اور جہنم کے ساتوں دروازے بند کر دے گا. میرے بھائیوں, اس خوش فہمی میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں, اللہ رب العالمین سے آپ امیدیں لگائیں, اللہ رب العالمین سے آپ امیدیں لگائیں اور یہی نہیں بلکہ کی اس کی ذکر بھی کرتے رہے. میرے بھائیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ رب العالمین کے رسول ہے, اللہ رب العالمین نے ان کے اگلے پچھلے تمام خطاؤں کو معاف کر دیا, لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہیں اور ہم کچھ نہ بھی ہو کر کے اللہ رب العالمین سے نہیں ڈرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی عمر مبارک تو اتنی زیادہ نہیں ہے کہ آپ کے بال سفید ہو رہے ہیں اور اسی طرح سے آپ کے داڑھی مبارک پر بھی کچھ بال ایسے ہیں جو سفید نظر آ رہے ہیں, حالانکہ آپ کی عمر تو اتنی زیادہ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں, کہتے ہیں سیدنا ہود کہ مجھے سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا. سورہ ہود کی میں تلاوت کرتا ہوں اور سورہ ہود آپ جانتے ہوں گے. میرے بھائیوں, افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھتے ہی نہیں ہیں, تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ قرآن مجید کے اندر کیا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین ہمیں کیا تعلیم دینا چاہتا ہے, قرآن مجید اللہ رب العالمین نے کس مقصد کے تحت نازل کیا ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. آپ سورہ ہود کو پڑھیے کہ سورہ ہود کے اندر اللہ رب العالمین نے مختلف ان قوموں کا ذکر کیا ہے جو قوم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یعنی امت محمد سے پہلے, چاہے وہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہو, چاہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ہو, یا اسی طریقے سے چاہے وہ بنی اسرائیل ہو, کوئی بھی ہو, قوم عاد ہو, سمود ہو, قوم صالح, قوم شعیب, کوئی بھی قوم ہو, اللہ رب العالمین نے ان تمام قوموں کی برائیاں اور اسی طریقے سے ان کے اندر جو برائیاں پائی جاتی تھی, چاہے وہ ناپ تول کے اندر کمی کرتے ہو یا اسی طرح سے کچھ کسی برائی کے اندر ملوث ہو, تو اللہ رب العالمین نے انہیں کیسے ہلاک و برباد کیا, کس طرح سے انہیں سزائیں دی, اس کا تذکرہ آپ سورہ ہود پڑھیے, پوری تفصیل آپ کو پتا چلے گا. تو سورہ ہود کے اندر یہ تمام باتیں ذکر ہے. میرے بھائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں سورہ ہود کی تلاوت کرتا ہوں, شہید بدنی ہود, سورہ ہود نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے. یعنی وہ جب میں سورہ ہود پڑھتا ہوں تو مجھے اللہ رب العالمین کے عذاب سے اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین اور قیامت کی جو ہولناکیاں ہے ان تمام چیزوں کی مجھ سے ڈر محسوس ہوتا ہے اور اللہ رب العالمین کے عذاب سے کیسے بچوں اور یہ قبر کی جو ہولناکیاں ہیں ان سے کیسے چھٹکارا ملے, یہ سب کی فکر ہمیں لائی ہے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے ڈر رہے ہیں. میرے بھائیوں, ہمیں تو کچھ فکر ہی نہیں ہے. میرے بھائیوں, آپ قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھیے. آپ ایسا نہ کریے, رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے, کتنے لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ قرآن مجید کو ایک مرتبہ نہیں ہر عشرے میں ایک ایک مرتبہ ختم کرتے ہیں, شب قدر میں پانچوں راتوں میں ایک قرآن مکمل کر دیتے ہیں,
لیکن وہ یہ نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ میں نے قرآن مجید کو 3 مرتبہ 4 مرتبہ 5 مرتبہ جو ہم نے مکمل کیا ہے ہم نے کیا سمجھا. کچھ ہمیں نہیں پتا ہوتا ہے. میں مختصر بتا دیتا ہوں میرے بھائیوں, کیونکہ میرا موضوع یہ نہیں ہے. قرآن مجید کو اگر آپ پڑھیں گے ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو قرآن مجید میں جو آپ کو چیزیں نظر آئیں گی, اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو جو نازل کیا ہے تو قرآن کریم یہ 3 حصوں پر مشتمل ہے. قرآن کریم کا پہلا حصہ توحید پر ہے. آپ قرآن مجید کو پڑھیں گے تو آپ کو توحید سمجھ میں آئے گا. عقیدہ ہمارا کیسا ہونا چاہیے, صحابہ کرام کا عقیدہ کیا تھا, یہ ساری باتیں سمجھ میں آئے گی. ایک حصہ قرآن مجید کا توحید پر ہے. اسی طرح سے دوسرا حصہ قرآن مجید کا وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی قصے پر ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی قصے کہانیاں بیان کیا اور جس طریقے سے ان کی قوموں کی ہلاکت و بربادی کر دی گیا. اور تیسرا حصہ قرآن مجید کا وہ حلال و حرام پر ہے کہ کیا چیزیں حلال ہے کیا چیزیں حرام ہے اور اسی طریقے سے ناسخ و منسوخ کی چیزیں, یہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا ہے. میرے بھائیوں تو چاہیے ہم کہ قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھیں تب ہمیں سمجھ میں آئے گا. میرے بھائیوں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر قیامت کے ہولناکیوں کا ذکر کیا اور اسی طریقے سے قیامت کا جو ہولناک منظر ہوگا اس کی طرف لوگوں کی توجہ دلائی اور بتلایا, کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, کہ اے لوگو اللہ رب العالمین سے ڈرو, اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو, اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہو. یہ بات یاد رکھو ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, یقیناً قیامت کا جو سب کے ہولناکی ہوگی اور قیامت کا جو زلزلہ ہوگا یہ بہت بڑی چیز ہے میرے بھائیو. اور ایک مقام پر تو اللہ رب العالمین نے یوں بیان فرمایا, کہا اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها, کہ جب قیامت قائم ہوگی تو زمین جو آپ اتنی بڑی زمین اور یہ سب دیکھ رہے ہیں, اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ اذا زلزلت الارض زلزالها, زمین کے اندر ایک زلزلہ برپا ہوگا, زمین کو ایک ہلا دیا جائے گا, واخرجت الارض اثقالها, اور اسی طریقے سے زمین کے اندر جو خزانے ہیں یہ سب زمین باہر نکال کر. اور یہی نہیں بلکہ اللہ رب العالمین نے اس کا تعارف یوں کروایا, کہا کہ یوم ترجف الراجفہ تدبعها الرادفہ, کہ جب قیامت قائم ہوگی تو قیامت جب قائم ہوگی تو اس کی ہولناکیاں اس قدر ہوگی اتنی خطرناک ہوگی کہ یوم ترجف الراجفہ, کہ اللہ رب العالمین کو اللہ رب العالمین یہ زمین کو مکمل طور سے جوڑ دے گا, تدبعها الرادفہ, اور اس کے بعد دوسری مرتبہ بھی جوڑے گا. یعنی جب قیامت قائم ہوگی تو زلزلے کا ایک تسلسل ہوگا, یکے بعد دیگرے زلزلے آئیں گے. میرے بھائیو آپ سوچے ابھی آپ نیوز وغیرہ دیکھتے ہیں کہ فلاں اسٹیٹ کے اندر زلزلہ آ گیا, اتنی بلڈنگیں گر گئی اور اسی طریقے سے اتنے لوگ ہلاک کو برباد ہو گئے, لیکن دوسرے اسٹیٹ والے محفوظ رہتے ہیں. لیکن جب قیامت قائم ہوگی اور جب قیامت کا زلزلہ آئے گا تو اتنا خطرناک ہوگا کہ وہ یہ بڑے بڑے جو پہاڑ نظر آ رہے ہیں اور اسی طریقے سے جو آسمان نظر آ رہے ہیں, اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر پوری وضاحت کے ساتھ بیان کیا کہ تم زمین کو دیکھو گے اور اسی طریقے سے تم اس بڑے بڑے پہاڑ کو دیکھو گے کہ جس کو توڑنے کے لیے اس وقت اور جسے رستہ بنانے کے لیے بم وغیرہ سے اس کو بلاسٹ کرنا پڑتا ہے, پھر اس کے بعد اسے رائز, یعنی اتنی تکلیف اور مشقتیں برداشت کر کے پھر یہاں سے گزرگاہ یا اسی طریقے سے راستے بیان بنایا جاتا ہے. لیکن جب قیامت قائم ہوگی تو یہ بڑے بڑے جو پہاڑ ہوں گے بالکل روئی کی طرح اڑتے پھریں گے, اور یہ جو بڑے بڑے آسمان جو ہم دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے, قرآن مجید اس بات کی وضاحت کر رہا ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی تو یہ تیل کے تلچھٹ کی طرح نظر آئیں گے. جس طرح سے ایک تیل ہوتا ہے آپ دیکھے ہوں گے, پھر اس کے نیچے کچھ کچرا بیٹھ جاتا ہے اور پھر وہ تیل اوپر رہتا ہے, بالکل یہ آسمان کی جو کیفیت و حالت ہوگی بالکل اسی طرح سے ہو جائے گی. میرے بھائیو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر مزید تعارف کرتے ہوئے بیان فرمایا, یوم ترونھا تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها, کہ جب قیامت برپا ہوگی جب قیامت قائم ہوگی تو تم یہ دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی عورت اپنے دودھ پیتے ہوئے بچے کو بھول جائے گی. میرے بھائیو اللہ رب العالمین نے یہ مثال کیوں دیا؟ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہر ماں کو اپنے بیٹے سے محبت ہوتی ہے, لیکن وہ بیٹا جو چھوٹا ہوتا ہے جو دودھ پینے کی عمر میں ہوتا ہے جو دودھ پیتا ہے, وہ ماں اس بچے سے زیادہ محبت کرتی ہے بنسبت بڑے بیٹے سے بڑے بچے سے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے اس بچے کی مثال دی,
کہا یوم ترونھا تدھن کل مرضعۃ عما ارضعت، کہ تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی عورت اپنے دودھ کی سے ہوئے بچے کو بھول جائے گی، اور یہی نہیں وتضع کل ذات حمل حملھا، اور اس وقت جو عورتیں حمل سے ہوں گی ان کا حمل بھی گر جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ جب قیامت قائم ہوگی، جب قیامت برپا ہوگی اور اس کی ہولناکیوں کو دیکھ کر لوگ پریشان ہو جائیں گے، تو اللہ رب العالمین ایک آواز لگائے گا، اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ اعلان ہوگا کہ اے ابن آدم کی ذریت میں سے، ابن آدم کی ذریت یعنی آدم کی ذریت میں سے لوگوں کو نکالا جائے، اور ہر ہزار میں سے 999 کو جہنم میں داخل کر دیا جائے اور ایک شخص کو جنت میں داخل کیا جائے۔ جب لوگ یہ اعلان سنیں گے کہ ہزار میں سے 999 جہنم کے اندر جا رہے ہیں، ایک شخص جنت کے اندر جا رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وتضع کل ذات حمل حملها، تو یہ اس وقت اتنا خطرناک منظر ہوگا کہ اتنا خطرناک منظر ہوگا لوگ اس قدر پریشانی کے اندر مبتلا ہوں گے کہ وہ عورت جو حمل سے ہوگی، جو پیٹ سے ہوگی، اس طریقے کو سن کر کے وہ اپنے بچے کو گرا دیں گی۔ وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب قیامت قائم ہوگی تو تم لوگوں کو دیکھو گے کہ وہ نشے کی حالت میں نظر آ رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ لوگ اس قدر جھوم رہے ہیں، اس قدر ان کے چہرے سے جو چیزیں نظر آئے گی، جو کیفیت نظر آئے گی، ایسا لگے گا کہ بظاہر لوگوں نے نشہ کر رکھا ہے، شراب پی رکھی ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا وما هم بسكارى، ایسی کوئی بات نہیں ہوگی کہ ان لوگوں نے اس وقت نشہ کر رکھا ہوگا، ولکن عذاب اللہ شدید، اللہ رب العالمین کا جو عذاب ہوگا، اللہ رب العالمین کی جو سزا اس وقت ہوگی اتنی خطرناک ہوگی کہ اس سزے کی وجہ سے بظاہر لوگ نشے کے اندر نظر آئیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یوم یحشر الناس یوم القیامۃ صفاتا عراۃ غرلا، کی حالت اور لوگوں کی کیفیت کس قدر ہوگی کہ جب قیامت برپا ہوگا اور اس کے بعد جب دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا، تو لوگ جب اللہ رب العالمین کے روبرو حاضر ہوں گے اور اسی طریقے سے جب وہ لوگ میدان محشر کی طرف جب دوڑیں گے، تو ان کی کیفیت ایسی ہوگی کہ یوم یحشر الناس یوم القیامۃ صفاتا عراۃ غرلا، کہ ان کے بدن کے اندر نہ ہی کوئی کپڑا ہوگا، اور اسی طریقے سے نہ ان کے پیر میں کوئی چپل ہوگا، اور اسی طریقے سے وہ بغیر ختنہ کیے ہوئے ہوں گے، یعنی ان کی حالت اور کیفیت ایسی ہوئی ہوگی جس طرح سے ایک بیٹا اور ایک بچہ جو اپنی ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے، نہ ہی اس کے بدن پر کوئی کپڑا ہوتا ہے، نہ ہی وہ ختنہ کیا ہوا ہوتا ہے، نہ اس کے پیر میں کوئی چپل ہوتا ہے، بالکل ایسے ہی وہ اللہ رب العالمین کا روبرو حاضر ہوگا۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ بیان فرما رہے تھے تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعجب کیا اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض، کہ جب لوگ اللہ رب العالمین کے روبرو حاضر ہوں گے اور جو حالت و کیفیت ہوگی، تو وہاں پر مرد بھی ہوں گے اور اسی طریقے سے عورتیں بھی ہوں گی، اور مرد بھی ننگے ہوں گے اور عورتیں بھی ننگے ہوئی ہوں گی، تو بہت شرم آئے گی اس وقت، مرد اور عورت ایک ساتھ وہ بھی ننگے، تو کتنے شرم کی بات ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا عائشہ الامر وشد من ان ينظر بعضهم الى بعض، بڑی تعجب کی بات ہے، ایسی بات ہے تم کہہ رہی ہو کہ اس وقت معاملہ اتنا ہوگا، اتنا خطرناک ہوگا کہ لوگوں کو ایک دوسرے کو دیکھنے کی فرصت کہاں ہوگی، ہر شخص پریشانی کے اندر اور اسی طریقے سے اور اس قدر پریشانی کے اندر مبتلا ہوگا، ہر شخص کو اپنی فکر لائق ہوئی ہوگی، کیسے لوگ ایک دوسرے کو دیکھیں گے، لوگوں کی نظر ایک دوسرے پر کیسے پڑے گی، ہر شخص اپنے کے اندر مبتلا ہوگا۔ اللہ رب العالمین نے جیسے اس کا نقشہ کھینچا، یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شان مغنی وجوه یومئذ مسفرة ضاحکة مستبشرة وجوه یومئذ علیها غبرة ترح قطرا اولئک هم الکفرۃ الفجرۃ، کہ اللہ رب العالمین نے اس کا نقشہ ایک جگہ تو یوں کیتا کہ وہ قیامت جب برپا ہوگی تو حالات ایسے ہوں گے کہ ماں اپنے بیٹے سے دور بھاگے گی، اور اسی طریقے سے بیوی اپنے شوہر سے الگ ہوگی، ہر آدمی کو ایک دوسرے سے ملنے کی، ایک دوسرے کی شفاعت کرنے کی، یا اسی طرح سے ایک دوسرے کے کامیاب ہونے کے تعلق سے لوگوں کو فرصت کہاں ہوگی کہ لوگ ایک دوسرے کو دیکھیں، ہر شخص کو اپنی اپنی پڑی ہوگی۔ اور روایت کے اندر آتا ہے کہ اللہ رب العالمین
اس وقت جب قیامت برپا ہوگی اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے روبرو جب لوگ حاضر ہوں گے, میرے بھائیو جنت کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا, جہنم کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا, بلسراب پہ تو بعد میں چلنا ہے, اور اسی طریقے سے دنیا کے اندر جو عمل کر رہے ہیں وہ تو بعد میں ہوگا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ لم یغضب قبلی ولن یغضب بعدی, کہ اللہ رب العالمین اس وقت اتنا غصے میں ہوگا, اتنا غصے میں ہوگا کہ نہ ہی اس سے پہلے کبھی اتنا غصے میں تھا اور نہ ہی اس کے بعد کبھی غصے میں ہوگا. یہ اللہ رب العالمین کا معاملہ ہوگا. اور اللہ رب العالمین جب بندے سے سوال و جواب کرنا شروع کرے گا تو روایت کے اندر آتا ہے کہ ولی تو بین ہو گئی یہاں ترجمان, کہ اللہ رب العالمین اور اسی طریقے سے اس کے بندوں کے درمیان کوئی ترجمہ کرنے والا بھی نہیں ہوگا, کہ اللہ رب العالمین کی بات بندوں تک پہنچائے اور بندوں کی بات اللہ رب العالمین تک پہنچائے, ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سوال و جواب کرے گا. میرے بھائیو اگر ہم اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اچھے عمل نہیں کرے, آخرت کی فکر نہیں کیے, آخرت کی تیاری نہیں کیے, تو جب ہم اللہ رب العالمین کے روبرو حاضر ہوں گے ڈائریکٹ اللہ رب العالمین جب ہم سے سوال و جواب کرے گا تو ہم اللہ رب العالمین کو کیا جواب دیں گے, اللہ رب العالمین کے سوال کا جواب ہم کیسے دیں گے. میرے بھائیو روایت کے اندر آتا ہے کہ اس قدر لوگ پریشانی کے اندر مبتلا ہوں گے, وہ کوئی ٹخنوں تک پسینے کے اندر مبتلا ہوگا, کسی طریقے سے کوئی گھٹنوں تک, کوئی کمر تک, کوئی گردن تک, کوئی منہ تک, اور کوئی ایسا بھی ہوگا کہ بالکل پسینے کے اندر سرابور, جس طریقے سے ایک ندی بہتی ہے اور اس کے اندر لوگ ڈوبتے ہوئے نظر آئے, اگر کوئی گر جائے میرے بھائیو تو وہ کیفیت ایسی ہوگی کہ لوگ اپنے پسینوں کے اندر مبتلا ہوں گے اور اسی طریقے سے اسی کے اندر ہوں گے اپنے گناہوں کے اعمال کی وجہ سے. اور یہی نہیں بلکہ روایت کے اندر تو یہ بھی آتا ہے کہ جب اللہ رب العالمین ان لوگوں کو میدان محشر کے اندر جمع کرے گا, لوگ اکٹھا ہوں گے تو اس وقت لوگ اتنی تکلیف کے اندر مبتلا ہوں گے, اتنی تکلیفیں انہیں وہ ہوگی کہ وہ اللہ رب العالمین سے دعا کریں گے کہ اللہ رب العالمین تو جنت اور جہنم کا فیصلہ جتنا جلدی ہو سکے تو کر دے, اس لیے کہ جہاں پر ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں یہ جگہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے, اور یہ وہاں کوئی سایہ بھی نہیں ہوگا, اور جہاں ہم لوگ یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں تو ہم اس تکلیف کو نہیں برداشت کر سکتے. اے اللہ رب العالمین یا تو تو جنت کا فیصلہ کر کے مجھے جنت میں داخل کر دے, یا جہنم کا فیصلہ کر کے مجھے جنت جہنم کے اندر داخل کر دے, لیکن یہ جو جگہ ہے یہ ہم اس جگہ کے اندر نہیں کھڑے رہ سکتے اور اسی طریقے سے اس تکلیف کو ہم برداشت نہیں کر سکتے. میرے بھائیوں ہم سوچیں کہ ان مراحل سے ہمیں گزرنا ہے, جنت اور جہنم کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا, لیکن یہ جو مرحلے قیامت کی ہولنا کیا, قبر کے عذاب اور سور کا سور میں پھونک مارا جانا اور اسی طریقے سے دوبارہ سور میں پھونک مارا جانا, یہ میرے بھائیوں یہ بہت ہی خطرناک مرحلے ہیں جو یکے بعد دیگرے ہر انسان کو گزرنا ہے اور اسے پار کرنا ہے. اس وجہ سے کہ اس وقت موت بھی نہیں آئے گی, موت نہیں آئے گی, لوگ تصور کریں گے اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں گے اور لوگ یہ سوچیں گے کہ کاش پھر موت آ جائے اور ہم مر جائیں تو یہ جو مرحلے یہ کے بعد دیگرے گزر رہے ہیں ہم اسے چھٹکارا پا جائیں. میرے بھائیوں موت بھی آنے والی نہیں ہے, میرے بھائیوں ہمیں موت کی بھی فکر کرنی چاہیے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا تھا کہ جب آپ کی وفات کا وقت بالکل قریب آ چکا اور آپ کو جب بخار لاحق ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان حال ہے, اور اسی طرح سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھی ہوئی ہے. خود عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو آپ کا سر مبارک میرے سینے کے پاس تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے آپ کو اتنا شدید بخار ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار پانی منگواتے, ٹھنڈے پانی کے ذریعے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر رکھا جاتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرنے کے لیے کہتے کہ مجھے غسل کراؤ اور اسی طریقے سے فلا فلا کنویں سے پانی لے کر کے آؤ, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہلایا جاتا, پھر تھوڑی سی ٹھنڈک محسوس ہوتی, پھر بخار چڑھتا. یہ ایک لمبا واقعہ ہے میرے بھائیو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ جب یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا کرتے تھے, اللہم اعنی علی سکرات الموت و غمرات الموت, اے اللہ رب العالمین میں تیرا بہت ہی کمزور بندہ ہوں اور اللہ رب العالمین یہ جو موت کی سختیاں ہیں مجھے بہت ہی تکلیف دے رہی ہے, اے اللہ رب العالمین اس تکلیف سے تو میری مدد کر.
یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم موت کی تبدیلی کو برداشت نہیں کر سکے. اللہ رب العالمین سے دعا کر رہے تھے میرے بھائیوں کہ ہماری کیا اوقات ہے, ہم اپنے بارے میں سوچیں اور یہ نہ سوچیں کہ یہ زندگی جو ہم جی رہے ہیں اور اسی طریقے سے خوشحال ہیں, ہمارے پاس بنگلے ہیں, ہمارے پاس بلڈنگیں ہیں, ہمارے پاس اتنی زمینیں ہیں, ہم تو بڑی خوشحال زندگی گزار رہے ہیں. میرے بھائیوں یہ چند روزہ زندگی ہے, یہ عنقریب ختم ہو جائے گی اور انسان کی عمریں بڑھتی جا رہی ہیں. میرے بھائیوں آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ میری امت کے لوگوں کی عمر بہت کم ہوگی, یعنی 60 سال 70 سال زیادہ سے زیادہ 80 سال, اس سے زیادہ نہیں ہونے والی ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. میرے بھائیوں تو ہم موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے اور اسی طریقے سے اس موقع کے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم آخرت کی تیاری کریں. آخرت کی تیاری ہم کیسے کریں گے؟ ہم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کی سیرت کو پڑھیں اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم پڑھیں. قرآن مجید کو ترجمے سے جب ہم پڑھیں گے اور وہ واقعات اور ساری چیزیں جب ہمارے سامنے آئیں گی تو ہمیں فکر لائق ہوگی, تو ہم خود بعمل ہوں گے